5000 روپے حاصل کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ میری یہ بات کرنے کے بعد 2000 شیئر آ جائیں گے۔ وجہ، ہم پوری بات سنتے ہی نہیں ہیں، ہم لکیر کے فقیر ہیں، ہم دوڑ پڑتے ہیں۔ اسی طرح جب کوئی کہتا ہے کہ شاپیفائی سیکھیں، لاکھوں روپے کمائیں، ہم بغیر کچھ سوچے، سمجھے، دیکھے شاپیفائی سیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب کوئی کہتا ہے گاڑی لینی ہے، گھر لینا ہے، بلاگنگ سیکھو، ہم فوراً شروع ہو جاتے ہیں بلاگنگ سیکھنا، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ ہم ایک آرٹیکل تک رائٹ نہیں کر سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم سارے رو رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ساتھ برا ہوا ہے۔ برا ہوتا نہیں ہے، برا ہمارا جلد باز ہے، جو ہمیں سوچنے کی صلاحیت سے محروم رکھتا ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے کہ ایک بندہ مجھے 5000 روپے آفر کر رہا ہے ویڈیو شیئر کرنے پہ، کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ لاجک کیا ہے؟ اسے کیا فائدہ ہے؟ کیا یہ واقعی ٹھیک بھی ہے یا اس میں میرا کہیں پہ نقصان ہے؟ اگر ایک بندہ کہہ رہا ہے شاپیفائی سے لاکھوں روپے کمائیں، تو کیسے پاسیبل ہے؟ اور کیا میں ایک مہینے میں، 2 مہینے میں لاکھوں روپے کما سکتا ہوں؟ ایک بندے نے کہا، جی پیٹرول بیچیں، کروڑ پتی بنیں۔ بات تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن ٹینکر کے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنی ہوتی ہیں۔ جلد باز مت بنیں، سوشل میڈیا کا صحیح استعمال کریں، چیزوں کو سمجھا کریں۔ اسی طرح کسی نے خبر لگائی فلاں بندہ خراب ہے، ہم شروع ہو گئے کہ فلاں بندہ خراب ہے۔ تھوڑا سا ٹھہراؤ سے، عقل سے، شعور سے کام لیا کریں، چیزوں کو آبزرو کیا کریں، پھر فیصلہ کیا کریں۔ سلامت رہیں۔ ویسے آپ نے جلد بازی میں کبھی کوئی نقصان کیا ہے؟ کمنٹ میں بتائیں۔